حکومت ہے ان کی، دو جہاں میں حکومت ہے ان کی، دو جہاں میں حکومت ہے ان کی، جو بھی ہے وہ حبیب خدا کا، جو بھی ہے وہ حبیب خدا کا، چاہتے ہو رضا کر خدا کی، چاہتے ہو رضا کر خدا کی، ذکر کرتے رہو مصطفیٰ کا، ذکر کرتے رہو مصطفیٰ کا، چاہتے ہو رضا کر خدا کی، دو جہاں میں حکومت ہے ان کی، دو جہاں میں حکومت ہے ان کی، جو بھی ہے وہ حبیب خدا کا، جو بھی ہے وہ حبیب خدا کا، چاہتے ہو رضا کر خدا کی، ذکر کرتے رہو مصطفیٰ کا، ذکر کرتے رہو مصطفیٰ کا، دو جہاں میں حکومت ہے ان کی، عرش پر ہے صدا مرحبا کی، فرش پر تم صلی اللہ کی، عرش پر ہے صدا مرحبا کی، عرش پر ہے صدا مرحبا کی، چار سو روشنی مصطفیٰ کی، نور ہے روشنی مصطفیٰ کی، وہ بلائے شجر چل کے آئے، وہ بلائے شجر چل کے آئے، چاند سورج بھی سر نہ اٹھائے، چاند سورج بھی سر نہ اٹھائے، بادشاہ کو نہ خاطر ملائے، بادشاہ کو نہ خاطر ملائے، ہے یہ رتبہ نبی کے گدا کا، ہے یہ رتبہ نبی کے گدا کا، چاہتے ہو رضا کر خدا کی، قصیدہ بردا شریف بدواں پوچھا دے کرے ان جو بردا نالو تھو بردا چادر کے چوندا ہے جے یہ قصیدہ لکھیو ان جو نالو اشرف ہو سجی عمر ان بادشاہ جا قصیدہ لکھیا انہن دے شان میں شعر لکھیا جڑا آخری وقت آیو فالج تھی وی انہن کے بیمار تھی پیا ایک سائیڈ کم نہ پی کرے جدہاں سوچے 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 چیں سجی عمر بادشاہن جا قصہ لکھا کاش نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے بارے میں کا نعت بھی لکھا تا جو کم اچھی ونے ہا جدہاں ان پریشانی میں ندامت میں ستا سونو مصطفیٰ سائیں جنے انہوں کے خواب میں آیا انہوں کے اٹھا رہے ہوں اشرف شرف الدین نال ہو تہاں جکا اساں جے لا نعت لکھیا فالے تھی وئی نہ زبان کم کرے پی نہ اکھیوں کھلن پی تو جکا مون جے لا اشعار لکھیا نہ اوے مکھے بدھا ان جی زبان چے پی مجھے کم نہ پی کرے پر آقا چیو ماں گالن شروع کیو ماں سجو آقا کے قصیدو بدھایو آقا دے چہرے تے خوشی جا آثار نظر آیا
مصرو وڈو قیمتی ہے توجہ پیرا کجو نے گال دے آقا دے چہرے تے خوشی جا آثار نظر آیا آقا مکے ہدیتن چادر دی جڑے ماں مجھے خواب ختم تھو جڑے ماں نبرما سجاگ مجھے کمرے میں ایک تمام بہترین خوشبو ہوئی ان جڑے ماں نبرما اوتھے مجھے فالے دی گال نشانی کون ہو تو مکے فالے ہوئی یا نہ جکا آقا علیہ السلام حضور مصطفیٰ سونے سائیں جکا مکے چادر دینی خواب میں وہ چادر بھی موٹ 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 یہ حقیقت ایک اگمہ گالتاں جسا مجھ پیش کے یا ترہ شاہ لکھے تو لکھا جس نے قصیدہ اے بلدہ شرف کو سیری کو ہے ملا کیا شرف کو سیری کو ہے دید آقا کی چادر کا تحفہ دید آقا کی چادر کا تحفہ یہ صلہ ہے نبی کی ثنا کا یہ صلہ ہے نبی کی ثنا کا چاہتے ہو رضا گر خدا